أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خواب میں پرندے کو دیکھنا تو خواب میں پرندے کو دیکھنا جو ہے یہ اچھی خبر ہے یعنی کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہے اور ان قریب آپ کو جو ہے وہ ایک خوشخبری ملنے والی ہے لہذا آپ پریشان نہ ہوں کہ اگر خواب میں کسی قسم کا پرندہ جو ہے وہ آپ دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ عن قریب آپ کو کوئی اچھی خبر جو ہے وہ ملنے والی ہے۔